Namaste. Today I'm going to show you two hawks of Pakistan who literally hate India from the core of their heart. Basically इन लोग बहुत खुश है कि इंडिया को रशिया ने अफगान टॉक से बाहर रखा है. तो इंडिया को रशिया ने बाहर रखा है तो इसका मतलब इट्स ए बिग सिग्निफिकेंस फॉर पाकिस्तान बिकॉज ये रशिया हैज़ गॉन वेरी क्लोज टू चाइना नाउ and because India is getting closer to US, so that is the big reason that Russia is trying to say something to India, but it's a long drawn geopolitical war. तो पहले आप इनकी बात से सुनिए, इसके बाद मैं इनकी जो चर्चा है इसकी समीक्षा करूँगा. डेवलपमेंट्स हो रही हैं. अब मॉस्को में भी एक कॉन्फ्रेंस होने जा रही है जिसमें शायद भारत को नहीं बुलाया गया और भारत के लोग बड़े तपे हुए हैं कि भाई किस तरह हमें निकाला हुआ है. लेकिन दूसरी तरफ जो है अमेरिका ने जो यूएन को रिक्वेस्ट की है कि वो एक रीजनल कॉन्फ्रेंस बुलाएं अफ़गानिस्तान में, और उन्होंने तजवीज़ ये भी पेश की है कि भारत को ही बुलाया जाए, तो उस पर भारत के लोग बहुत खुश हैं. लेके आए वो बयान की गई, लेकिन पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की गई कि अब आप हमारी मदद करें ताकि ये प्लान जो अमेरिका कहता है वो पूरा कर दिया जाए. यानी दूसरे लफ्जों में तालिबान के ऊपर आप दबाव लाएं और तालिबान को राजी करें. अब पाकिस्तान की क्या कैपेसिटी है कि सद तक आप ये कर सकते हैं, कतई नजर इसके कि आप कुछ उस पर दबाव डालें या ना डालें. असल चीज ये है कि जो ये नई प्लान बना के लेके आए हैं या जो इन्होंने किया है, क्या हमें सारा कुछ ये सूट करता है? असल बात वो है जो देखने की, और फिर उसके बाद फैसला होना चाहिए. इसी असना में रशिया ने भी तय किया कि वो 18 मार्च को एक कॉन्फ्रेंस करेंगे, और 18 मार्च की कॉन्फ्रेंस को यही मुल्क उसमें मौजूद होंगे, अमेरिका भी, अफगानिस्तान और ये हमसाया मुल्क बाकी के. लेकिन उसमें भारत शामिल नहीं है क्योंकि रशिया इस चीज को समझ चुका है कि यहां अमन लाने के मामले में भारत मुखलिस नहीं है और वो एक स्पॉइलर का रोल अदा कर रहा है. चुनाचे पहले अमेरिका ने भी भारत को कतन नजरअंदाज किया था, उनको मुज़ाकरात में कभी शामिल नहीं किया था. लेकिन अब आप देख रहे हैं कि जो यूनाइटेड नेशन के जरिए कॉन्फ्रेंस करने की कोशिश की जा रही है, उसमें जबरदस्ती अमेरिका भारत को घुसा रहा है, जानते हुए कि भारत ने पहले भी इस माहदे को खराब करने के लिए बहुत कुछ किया है. और ये भी हमें ज़हन में रखना चाहिए कि भारत दर हकीकत अशरफ गनी को और अब्दुल्ला को सपोर्ट करता है. अगर अब्दुल्ला और अशरफ गनी इस माहदे को या इस चीज को नहीं मान रहे जो अमेरिका दे रहा है, तो आपका क्या ख्याल है कि भारत उस चीज को चलने देगा? भारत का और पाकिस्तान में शायद कुछ उस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते हैं कि भाई ये भारत को क्यों बुलाया है. मैंने पहले भी, और शायद आज एक एक्सप्रेस ट्रिब्यून की भी एक ख़बर है, हमारे दोस्त हैं कामरान यूसुफ साहब, उनकी ख़बर है कि शायद पाकिस्तान को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हों और हमने अपने रिज़र्वेशंस या ऑब्जेक्शंस जो हैं वो कन्वे कर दी हैं. लेकिन मेरा अपना ख़्याल यही है कि हमें इस पे कुछ ज़्यादा परेशान नहीं होना चाहिए. देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें भारत को एक्सपोज़ करना है, और भारत को हम उस वक्त तक एक्सपोज़ नहीं कर सकते जब तक कि हम उस पर प्रेशर न डालें. और प्रेशर तभी पड़ेगा जब वो इस प्रोसेस का हिस्सा होगा. बाहर रहकर तो भारत बहुत ऐसे काम कर रहा है और मुसलसल किए जा रहा है कि वो अशरफ गनी से लेकर एनडीएस को भी वहाँ सपोर्ट करता है. बेशुमार पैसा भारत ने लगाया है, और कोई ढकी छुपी बात भी नहीं है कि भारत चाहता है कि अफ़गानिस्तान में अमन ना हो, तो उसको इस प्रोसेस में शामिल करके उस पर प्रेशर डलवाना है. और चूँकि हमारा तो असल बुनियादी मकसद ये है कि भारत अफ़गानिस्तान में अमन हो, और उसके लिए हमें भारत को एक्सपोज़ करना हमारा बहुत ज़रूरी है. अगर हम भारत को इस प्रोसेस के अंदर लाकर एक्सपोज़ नहीं करेंगे तो फिर जो है हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा. इस प्लान को अगर हम देखें तफसील से, तो इसमें तफसीलात तो बहुत हैं, डिटेल्स बड़ी दी हुई हैं, लेकिन उन डिटेल्स के साथ ख़तरात के बारे में, जो रिस्क हैं इसमें, उनके बारे में कोई बात नहीं. यानी दूसरे लफ्ज़ों में अमेरिका जल्दी से अपना एजेंडा ठोंसना चाह रहा है. बाकी अगर कोई रिस्क है उसमें या कोई मसाइल है, मुसीबत है, तो वो बाकी दुनिया खुद भुगतती रहे. रेजिस्टेंस इसमें पहले ही आपने देखा कि रुकावट है,
اشرف غنی اس کے بارے میں جو رائے رکھتے ہیں اور طالبان جو رائے رکھتے ہیں، اس سے یوں لگتا ہے کہ یہ پلان غالباً ان کو قبول نہیں ہوگی۔ پھر یہ بھی ایک چیز دیکھنی چاہیے کہ افغانستان کے لوگوں کا اپنا ایک مزاج ہے، اور اسی چیز کی وجہ سے ہمیشہ سے سال سے یہ بات چل رہی تھی کہ یہاں پہ جو بھی مذاکرات ہوں گے، جو کچھ بھی طے ہوگا، وہ افغان لیڈ، افغان اونڈ ہوگا، یعنی افغان لیڈرشپ خود طے کرے گی، بات چیت کرے گی، اور پھر اس کی اونرشپ بھی خود لیں گے، اس کے اچھے برے نتائج کے وہ ذمہ دار خود ہوں گے۔ لیکن یہاں پہ وہ چیز سال سے ہم چلاتے رہے، آج اس کو چھوڑ کے امریکہ نے اپنی طرف سے ایک شوشہ چھوڑ دیا۔ اب یہ جو ٹرانزیشنل سیٹ اپ کا جو امریکہ لے کے آیا ہے قصہ، یہ تو اشرف غنی نے کبھی بھی قبول نہیں کیا، اور وہ کئی دفعہ تقریروں میں کہہ چکے ہیں کہ ایسی کوئی بھی سجیشن وہ قبول کرنے کو تیار نہیں، اور انہوں نے ہمیشہ کہا کہ میں تمام ایک انکلوسیو گورنمنٹ بنانا چاہتا ہوں، لیکن اس میں الیکشن ہوں گے، اور الیکشن کی بنیاد پہ جو بھی الیکٹ ہو کے آئے لوگ، وہ ان کا تو اصولی طور پہ ٹھیک ہے، لیکن یہ ہمیشہ الیکشن کو مینیپولیٹ کر کے تو اشرف غنی خود صدر بنتا رہا ہے، موسٹ پرابلی اس کے ذہن میں یہی ہے کہ وہ اس طرح کی کو کاروائی کرے گا۔ اب آپ ہمسایہ ملکوں سے یہ گارنٹی لے رہے ہیں کہ جناب وہ اس میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے۔ پہلی بات تو یہ کہ وہ گارنٹیز پہ کس حد تک عمل کریں گے، یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے، لیکن دوسری طرف افغانستان میں تو آج کوئی ابھی تک انکلوسیو گورنمنٹ نہیں۔ اگر آپ وہاں پیس گورنمنٹ یا عارضی بنا دیتے ہیں اور وہ کوئی گارنٹی دیتے ہیں، تو کل افغان اسے پھر جائیں گے۔ جو نئی حکومت آئے گی وہ اللہ جانے وہ کیا کرتی ہے۔ سو یہ گارنٹیز اس سٹیج پہ لینا، یہ بھی میں سمجھتا ہوں میننگ لیس ہے، یہ خطرناک ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ سیز فائر کروا رہے ہیں، سب کو کہہ رہے ہیں کہ جناب حکومت کے علاوہ باقی سب اپنی ملیشیاز وغیرہ کو ختم کر دیں، لپیٹ دیں، طالبان بھی جنگ ختم کر دیں، سارا کچھ۔ تو طالبان کو ملا کیا اس پروسیس میں؟ کچھ لیے بغیر، کچھ طے کیے بغیر طالبان کیا یہ سیز فائر قبول کریں گے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا کویشچن ہے، اور توقع کی جا رہی ہے کہ صرف اتنا کہہ دینے سے طالبان جو ہے وہ جنگ چھوڑ دیں گے، یہ نہیں ہوگا۔ یہ پھر ہمیں پریشان بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری جو اہمیت ہے فی الحال، آگے سالوں میں کیا ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں معلوم، کیونکہ چاہ بہار پورٹ کو بھی ڈیولپ کیا جا رہا ہے، اور بھارت کی جو ڈیپینڈنس ہے، افغانستان کی جو ڈیپینڈنس ہے پاکستان پہ، اس کو کم کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن بھارت ہمارا ایک طویل بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ، تو جو ہماری اہمیت ہے اور جو ہمارے کلچرل ریلیشنز ہیں، ٹرائبل ریلیشنز ہیں، اس کی وجہ سے ہمارا ایک بڑا اہم رول تو ہمیشہ رہے گا، اور بھارت ہمیں ریپلیس بھی نہیں کر سکتا جہاں تک افغانستان کا تعلق ہے۔ تو ہمیں ایک میچور کانفیڈنٹ نیشن کے طور پہ کام کرنا چاہیے، اور ہر چیز کا جو ہے جذباتی ہو کر یا جذبات سے بھرپور ہو کر اس کا جواب نہیں دینا چاہیے۔ کچھ چیزوں میں سوچ سمجھ کر کے اس بات کو یا کسی چیز کو لینا چاہیے۔ تو میں تو اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کی شمولیت ہمارے لیے بہت سے حوالوں سے بہتر ہوگی۔ تو میرے خیال میں یہ چیز نہیں ہوگی۔ طالبان نے ہمیشہ افغانستان کے کانسٹیٹیوشن کو، آئین کو انہوں نے ریجیکٹ کیا، وہ اس کو نہیں مانتے۔ اب جب تک اس آئین کے تیار ہونے میں وقت لگے گا، جب تک کہ وہ ان کی اپنی سوچ کے مطابق جو اسلامک شکیں ہیں وہ اس میں شامل نہیں ہو جاتی، تو پھر وہ سیز فائر کیسے کر لیں؟ کیونکہ سیز فائر ہو گئی، سب کچھ ہو گیا، کل آپ یہ کہیں کہ جناب ہم تو یہ آپ کی شکیں نہیں اس میں شامل کر رہے، تو اس میں طالبان کے لیے خاصے خطرات ہیں۔ پھر بھارت کو اس میں شامل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے دن سے ہی آپ نے ایک ریسیپی دے دی کہ اس پروسیس کو ناکام کرنا ہے۔ میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آخر بھارت کو اس پروسیس میں شامل کرنے کی امریکہ کی کیا مجبوری ہے؟ کیا امریکہ پاکستان وغیرہ سب ملکوں کو استعمال کر کے تو اس کا فائدہ بھارت کو دینا چاہتا ہے؟ یہ وہ چال ہے جو امریکہ چلنا چاہ رہا ہے، اور میرا نہیں خیال کہ یہ خطے کے امن کے لیے مفید ہے۔ لہذا پاکستان کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ وہ اس ٹریپ میں نہ جائیں، بلکہ سوچ سمجھ ہمیں بے جا نہیں کرنا چاہیے اس پہ آبجیکشن۔ ہماری گلوبل سچویشن کو، ریجنل سچویشن کو سامنے رکھ کے، اپنے اکنامک انٹرسٹ کو سامنے رکھ کے ہر فیصلے کرنے ہیں، تاکہ ہم کوئی ایسی سچویشن میں ہم پھنس نہ جائیں جس سے باہر نکلنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہو، اور ایسی سچویشن نہ ہو ہمارے لیے کہ اس کے جو دورست نتائج ہیں وہ ہمارے لیے ٹھیک نہ ہوں۔ اتنی سی گزارش ہے۔ اس لیے افغانستان کے معاملے میں خاص طور پہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر بھارت کو شامل کر بھی لیتے ہیں اس پروسیس میں،
So not a big deal as far as Pakistan is concerned. Rather, it would be good for us, I think. Hawks of Pakistan, who have always spread hate in their country for the Indians. In लोग कहते हैं कि Indians are the spoilers of Afghanistan and they want the Taliban who doesn't want election. And India supports Ashraf Ghani. So Ashraf Ghani is a liberal government which is running that country, and it has support of the NATO and the US, who has put him in power, and he has won election and he's become the president of that country. But now they want somehow Taliban in. Taliban who doesn't want election, they just want to be in power, and they want to have their own Sharia law and have those जैसे हरियाणा में हमारे खप पंचायत होते हैं, like the elders, they have this in Afghanistan, तो जिरगाज उनको बोलते हैं, similar, where elders are chosen by just being an elder. That is how they run the country. They want to run it like that, which neither US will allow nor India will allow. और अभी जो रशिया बुला रहा है, it is just a waste of time because it will have no significance. बाद में जो अंकारा में जो under the ambit of UN जो summit बुलाया जाएगा, where India will also participate, will be very important. From there the decisions will be taken, and that is what Abdul Basit said, that they want to expose India, it seems, in that. And you will see what will happen, because what I feel is that Taliban will not agree to anything because of pressures from Russia, Pakistan and China, and then India will send troops in, because once it is under the ambit of UN, India will certainly send troops to keep peace there as peacekeeping force. What do you think about it? Write in the comment box. और अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस तरह की वीडियोज़ लाने में मेरे को प्रोत्साहन मिलेगा अगर आप सब्सक्राइब करते हैं. धन्यवाद.